ان الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور انفسنا ومن سيئات اعمالنا من يهده الله فلا مذل له ومن يذلله فلا هادي له واشهد ان لا اله الا الله وحده لا شريك له واشهد ان محمدًا عبده ورسوله اما بعد فان خير الحديث كتاب الله وخير الهدى هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الامور محدثاتها وكل محدثه بدعه وكل بدعه ضلاله وكل ضلاله في النار فَأَعُوذُ بِاللَّهِ السَّمِيعِ الْعَلِيمِ مِنَ الشَّيْطَانِ الرَّجِيمِ بِسْمِ اللَّهِ الرَّحْمَنِ الرَّحِيمِ قَاف وَالْقُرْآنِ الْمَجِيدِ بَلْ عَجِبُوا أَنْ جَاءَهُمْ مُنْذِرٌ مِنْهُمْ فَقَالَ الْكَافِرُونَ هَذَا شَيْءٌ عَجِيبٌ أَيْذَا مِتْنَا وَكُنَّا تُرَابًا ذَلِكَ رَجْعٌ بَعِيدٌ قَدْ عَلِمْنَا مَا تَنقُصُ الْأَرْضُ مِنْهُمْ وَعِندَنَا كِتَابٌ حَفِيظٌ بَلْ كَذَّبُوا بِالْحَقِّ لَمَّا جَاءَهُمْ فَهُُمْ فِي أَمْرٍ مَرِيضٍ يَا أَيُّهَا الَّذِينَ آمَنُوا اتَّقُوا اللَّهَ حَقَّ تُقَاتِهِ وَلَا تَمُوتُنَّ إِلَّا وَأَنْتُمْ مُسْلِمُونَ يَا أَيُّهَا النَّاسُ اتَّقُوا رَبَّكُمُ الَّذِي خَلَقَكُمْ مِنْ نَفْسٍ وَاحِدَةٍ وَخَلَقَ مِنْهَا زَوْجَهَا وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والارحام ان الله كان عليكم رقيبا يا ايها الذين امنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم اعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاد دفادن عدیمہ ہر طرح کی تعریف اس اللہ رب العالمین کے لیے لائق اور زیبہ جو سارے جہان کا اکیلا خالق ہے مالک ہے حاکم ہے رازق ہے جس کے ہاتھ میں پوری دنیا کی بادشاہت ہے اور جو اپنے عرش پر ہوتے ہوئے پوری کائنات کا نظام چلا رہا ہے بعدہو اس کے تمام نبیوں اور رسولوں پر درود و سلام نازل ہوں خصوصاً آخری نبی حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم پر محترم حاضرین رمضان کا مہینہ چل رہا ہے اور آج رمضان کی آٹھ تاریخ ہے یعنی آج ہمارا آٹھمہ روزہ ہے ہر سال رمضان آتا ہے مسلمان خوب عبادتیں کرتے ہیں لیکن رمضان کے بعد پھر وہی حالت جو رمضان سے پہلے کی ہوتی ہے وہی ہو جایا کرتی رمضان کس لیے آتا ہے رمضان کے مقاصد کیا ہیں یہ سمجھنا بہت ضروری ہے رمضان ہماری تربیت کے لیے آتا رمضان ہماری ٹریننگ کے لیے آتا رمضان میں جو بھی عبادتیں کی جاتی ہیں اگر غور کریں گے تو اللہ نے اس میں بڑی حکمتیں رکھی ہیں انسان کو اللہ سے قریب کرنے کا یہ بہترین موقع ہوتا ہے کچھ عبادتوں کی طرف میں اشارہ کروں گا کہ رمضان آ کر کے ہمارے اوپر ہمیں کس قدر سرگرم کر کے اللہ سے قریب کرتا ہے اور کس قدر نیکیوں کا جذبہ ہمارے دل میں پیدا کرتا ہے آپ کو اس سے اندازہ ہو سکتا ہے اللہ سے دعا ہے کہ اللہ رب العالمین مجھے حق بات کہنے کی آپ حضرات کو سننے اور سمجھنے کی اور ہم تمام لوگوں کو حق بات قبول کرنے کی اور عمل کرنے کی توفیق عنایت فرمائے رمضان کے مہینے کا روزہ فرض ہے مرد خواتین بچے سب لوگ روزہ رکھتے ہیں اللہ تبارک و تعالیٰ نے فرمایا یا ایوہ الذین آمنو کتب علیکم السیام کما علی الذین من قبلکم لعلکم تتقون اے ایمان والو تمہارے اوپر روزے فرض کیے گئے ہیں جیسا تم سے پہلے کے لوگوں کے اوپر فرض کیے گئے تھے لعلکم تتقون تاکہ تم متقی بن جاؤ روزہ تو ہم سب رکھتے ہیں مرد بھی رکھتے ہیں خواتین بھی رکھتے ہیں روزہ فرض ہے روزے کی فرضیت کا انکار کرنے والا کافر ہے اور جان بوجھ کر چھوڑنے والا فاسق اور فاجر ہے لیکن روزے کا مقصد کیا ہے ہم روزہ تو رکھتے ہیں لیکن اس مقصد کو حاصل نہیں کر پاتے ہیں جس مقصد کے لئے روزہ فرض کیا گیا اللہ نے فرمایا القم تتقون تاکہ تم متقی بن جاؤ ہم روزہ رکھتے ہیں لیکن متقی نہیں بن پاتے ہم روزہ رکھتے ہیں لیکن ہمارے اندر تقویٰ نہیں پیدا ہوتا وجہ کیا ہے سبب کیا ہے اس لیے کہ ہم روزے کو اس نیت سے نہیں رکھتے ہیں جس نیت سے ہمارے اسلاف رکھا کرتے تھے اگر روزے میں وہ نیت ہو جو ہمارے اسلاف کا تھا تو یقیناً یہ روزہ ہمارے لیے تقویٰ کا سبب بنے گا تقویٰ کسے کہتے ہیں تقویٰ اللہ کا ڈر دل میں پیدا ہو جانا انسان خلوت میں ہو جلوت میں ہو محفل میں ہو تنہائی میں ہو رات کے اندھیرے میں ہو دن کے اجالے میں ہو کوئی بھی غلط کام کرتے وقت اس کے دل میں اللہ کا ڈر ہو اور کوئی بھی غلط کام کرنے سے پہلے وہ سوچ لے کہ اللہ کے سامنے مجھے حاضر ہونا ہے جواب دینا ہے اور وہ اس سے رک جائے اسی کا نام تقویٰ ہے حضرت عمر بن خطاب رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے عبی بن قاب رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے کہا کہ تقویٰ کسے کہتے تو عبی بن قاب رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے کہا کیا تمہارا گزر کبھی خاردار جھاڑیوں کے درمیان سے ہوا ہے کہا ہاں کہا کیسے گزرتے ہو کہا اپنے دامن کو بالکل سمیٹ لیتا ہوں اپنے جسم کو بھی بچاتا ہوں اپنے کپڑوں کو بھی بچاتا ہوں کہ کہیں خاردار جھاڑیوں سے ہمارے کپڑے الجھ نہ جائیں ابیب نے کہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے کہا اسی کا نام تقویٰ ہے دنیا میں رہتے ہوئے اپنے آپ کو گناہوں سے جس قدر ہو سکے بچانا اسی کا نام تقویٰ ہے اور یہ رمضان اسی لیے آیا ہے تاکہ ہم کو متقی بنا دے اللہ تبارک و تعالیٰ نے اس کے علاوہ بھی جو پابندیاں لگائی ہیں ان تمام کا مقاصد ہے کہ ہمارے اندر تقوی پیدا ہو ہم زبان پر کنٹرول کرتے ہیں رمضان کے مہینے میں بےہودہ گوئی نہیں کرتے کسی کے ساتھ گالی گلوچ نہیں کرتے غیبت اور چغلی نہیں کرتے جھوٹ نہیں بولتے اس کا مقصد کیا ہے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا حضرت ابو حریرہ رضی اللہ تعالیٰ نو حدیث کے راوی ہیں آپ نے فرمایا يَدَا قَوْلَ قول وَالْعَمْلِ بِهِ فَلَيْسَ لِلَّهِ حَاجَةً فِي فی اید تَعَامَهُ وَشَرَابَهُ رواہ البخاری صحیح بخاری کی اس حدیث میں اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ جو شخص جھوٹ بولنا جھوٹی بات کرنا نہ چھوڑے تو کوئی ضرورت نہیں ہے اللہ کے لیے کہ وہ بھوکا رہے پیاسا رہے کھانا پانی چھوڑ دے معلوم یہ ہوا کہ اگر آدمی جھوٹ بولتا ہے جھوٹی بات کرتا ہے زبان پر کنٹرول نہیں رکھتا ہے تو اس کی عبادت اللہ کے یہاں قبول نہیں ہوتی ہے رمضان ہمیں اپنی زبان پر کنٹرول کرنا سکھاتا ہے اگر کوئی مسلمان رمضان کے مہینے میں روزہ رکھتے ہوئے بھی اپنی زبان پر کنٹرول نہیں کر پاتا ہے تو اس کو سمجھ لینا چاہیے کہ روزے سے اس کو کوئی فائدہ نہیں ہوا اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس دو خواتین کا تذکرہ ہوا ایک خاتون کے متعلق بتایا گیا کہ اے اللہ کے رسول یہ خاتون بہت نماز پڑھتی ہیں بہت روزہ رکھتی ہیں بہت صدقہ و خیرات کرتی ہیں لیکن ان کی کمزوری یہ ہے کہ اپنی زبان پر کنٹرول نہیں رکھتی ہیں محلے کی عورتوں سے لڑتی رہتی ہیں محلے کے بچوں سے گالی گلوچ کرتی رہتی ہیں ان کا اپنی زبان پر کنٹرول نہیں ہے محلے کے لوگ ان سے پریشان ہیں اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا گرچہ وہ عورت بہت زیادہ نماز پڑھتی ہے بہت زیادہ صدقہ خیرات کرتی ہے بہت زیادہ روزہ رکھتی ہے آپ نے فرمایا ہیہ آفرنار وہ جہنم میں جائے گی آپ غور کریں کہیں ایسا نہیں ہے کہ زبان پر بے لگام ہونے کی وجہ سے ہم اپنے نیکیوں سے محروم ہو جائیں ایک دوسری خاتون کا تذکرہ ہوا فرمایا گیا کہ اے اللہ کے رسول ایک اور خاتون ہیں زیادہ نماز روزہ تو نہیں کر پاتی ہیں فرائض کا اہتمام کرتی ہیں فرض روزے رکھتی ہیں فرض نمازیں پڑھتی ہیں جو بھی زکاة فرض ہے ادا کرتی ہیں لیکن ان سے کسی کو تکلیف نہیں ہے اپنی زبان پر وہ ہمیشہ کنٹرول رکھتی ہیں اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا ہیا فل الجنہ وہ عورت جنت میں جائے گی اس حدیث کی تائید اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی اس حدیث سے بھی ہوتی ہے آپ صلی اللہ علیہ وسلم سے سوال کیا گیا کہ اے اللہ کے رسول جہنم میں لوگ زیادہ تر کس وجہ سے جائیں گے تو آپ نے فرمایا اپنی زبان کی غلط استعمال کی وجہ سے یہ روزہ تربیت کا مہینہ ہم کو اپنی زبان پر کنٹرول کرنا سکھاتا اگر کوئی روزے میں بھی اپنی زبان پر کنٹرول نہیں کر پایا تو اس نے روزے سے فائدہ نہیں اٹھایا روزے میں ایک مہینہ اپنی زبان پر کنٹرول کر کے ہماری عادت ہو جائے کہ رمضان کے بعد بھی ہم اپنی زبان کو سوچ سمجھ کر استعمال کریں کسی کی غیبت اور چغلی نہ کریں کسی کو گالی گلوچ نہ دیں کسی پر تہمت نہ لگائیں جھوٹ نہ بولیں یہ رمضان تربیت کا مہینہ اسی طریقے سے رمضان صبر کا مہینہ ہے صبح سے شام تک اللہ کی رضا کے لیے انسان بھوکا رہتا اس کے گھر میں مختلف قسم کے کھانے ہیں لیکن کھا نہیں سکتا ہے ٹھنڈا پانی ہے پی نہیں سکتا بہترین شربت ہے پی نہیں سکتا اللہ تعالیٰ اس کو موقع دیتا ہے گھر کی تنہائی میں گھر کے آڑ میں وہ کھا سکتا ہے پی سکتا ہے لیکن پھر بھی نہیں کھاتا ہے صبر کرتا ہے تو رمضان یہ صبر کا مہینہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ روزے دار کو چاہیے کہ اپنی زبان پر کنٹرول کرے صبر کرے کسی سے نہ الجھے صحابہ نے عرض کیا کہ اے اللہ کے رسول ہم اپنی زبان پر کنٹرول رکھتے ہیں لیکن سامنے والا ہمیں جذباتی کر دیتا ہے سامنے والا ہمارے ساتھ بےہودہ گوئی کرتا ہے ہم کیا کریں اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ اس سے کہہ دو بھائی میں روزے سے ہوں ایک جملہ کتنا پاور فل ہے آپ سوچ سکتے ہیں کسی بھی بدتمیز آدمی سے کسی بھی بےہودہ آدمی سے جب وہ آپ کے ساتھ الجھ رہا ہو اور آپ صرف اس سے کہہ دیں بھائی میں تُس سے بات نہیں کرنا چاہتا ہوں میں روزے سے ہوں اتنا پاورفل یہ جملہ ہے کہ آپ کا دماغ آپ کے دل کو جھجوڑ دے گا کہ روزہ رکھ کر کے کسی کے ساتھ لڑائی جھگڑا نہیں کرنا چاہیے تو روزہ یہ صبر کا مہینہ ہمیں صبر کرنا سکھاتا عام حالتوں میں انسان بات بات پر غصہ ہو جاتا ہے لیکن روزے میں کنٹرول کرتا ہے بعض لوگ رمضان کے مہینے میں بھی جذباتی ہو جاتے ہیں اپنے بیوی بچوں سے الجھ جاتے ہیں اپنے آپ پر کنٹرول نہیں کر پاتے ہیں ان کو چاہیے کہ اپنے دماغ کا اپنے دل کا علاج کریں کیوں اس لیے کہ روزہ ہمیں اپنے آپ پر کنٹرول کرنا سکھاتا روزہ ہمیں جذبات سے منع کرتا ہے اپنے بیوی بچوں سے الجھنا کام کرنے والوں سے الجھنا دوسروں سے الجھنا یہ رمضان کے منافی ہے اسی طریقے سے روزے میں ایک تربیت یہ ہوتی ہے کہ مسلمانوں میں عبادتوں میں دلچسپی بڑھ جاتی ہے آپ دیکھتے ہیں کہ عام دنوں کے مقابلے میں رمضان میں لوگ عبادت زیادہ کرتے ہیں میں آپ کو ابھی بات بتا دوں نماز کا تعلق عبادت کا تعلق روزے سے نہیں ہے لیکن روزے میں چونکہ ہر انسان عبادت میں دلچسپی لیتا ہے اس لیے مسجدوں میں نمازیوں کی تعداد بڑھ جاتی ہے آپ دیکھیں گے عام حالتوں میں عام دنوں میں آپ کسی امام کے پیچھے نماز پڑھتے ہیں اگر دو منٹ پانچ منٹ زیادہ ہو گیا تو انسان جذباتی ہو جاتا ہے بعض لوگ اماموں سے الجھ جاتے ہیں میرے بھائیوں امام کو اختیار ہے امام چاہے تو نماز لمبی کرے چاہے تو مختصر کرے بہت سارے لوگ یہ سوچتے ہیں کہ امام ان کے مطابق نماز پڑھائے یہ سوچ غلط ہے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کبھی کبھی بہت مختصر نماز پڑھتے تھے اور کبھی کبھی اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نماز لمبی کر دیتے تھے یہ امام کو اختیار ہے اماموں پر اپنا کنٹرول نہ کرے اماموں کو اپنے ماتحت مت کرے عام دنوں میں دو منٹ تین منٹ نماز زیادہ ہو جائے تو انسان جذباتی ہو جاتا ہے لیکن ہماری اس مسجد میں ساڑھے آٹھ بجے عشاء کی نماز شروع ہوتی ہے اور جب ہم وطر کے سلام پھیرتے ہیں تو ساڑھے دس بجتے ہیں دو گھنٹہ مسلسل عشاء کی نماز تراوی کی نماز وطر کی نماز ساڑھے آٹھ سے ساڑھے دس تک دو گھنٹے ہم مسلسل نماز پڑھتے ہیں کوئی جذباتی نہیں ہوتا ہے کوئی غصہ نہیں کرتا ہے کیوں اس لیے کہ رمضان میں عبادت کا شوق بڑھ جاتا ہے عام دنوں میں بھی عبادت کا شوق یہی ہونا چاہیے رمضان ہم کو یہ بتاتا ہے کہ عبادت میں دلچسپی پیدا کرو اللہ سے قریب ہونے کے لیے اپنے نفس کو کچل دو لمبا قیام کرنا لمبا رکو کرنا لمبا سجدہ کرنا جس طریقے سے رمضان میں مستحب ہے عام دنوں میں بھی ہونا چاہیے تو ہمیں عبادت میں دلچسپی پیدا کرنے کا ایک بہترین مہینہ ہے اسی طریقے سے یہ یہ مہینہ ہمارے دلوں سے مال کی محبت کو نکالتا ہے امیر ہو یا غریب چھوٹا ہو یا بڑا مرد ہو یا عورت ہر کوئی چاہتا ہے کہ کچھ نہ کچھ صدقہ کرے کچھ نہ کچھ خیرات کرے تین طرح کے صدقہ و خیرات کیے جاتے ایک تو وہ ہے جو فرض ہے زکاة جس کا صاحب نصاب پر ادا کرنا فرض ہے اڑھائی پرسنٹ ایک لاکھ میں اڑھائی ہزار روپے اسی طریقے سے آپ حساب کرتے ہوئے چلے جائیں تو زکاة کی شکل میں ہم مال نکالتے ہیں صدقہ خیرات کی شکل میں ہم مال نکالتے ہیں فطرے کی شکل میں ہم مال نکالتے ہیں ہمارے دلوں سے مال کی محبت ختم ہوتی ہے اپنے بھائی کے ساتھ ہمدردی کا جذبہ پیدا ہوتا ہے یہ رمضان ہم کو سبق دیتا ہے کہ مال سے محبت نہ کرو جو لوگ مال سے بہت زیادہ محبت کرتے ہیں وہ دوستوں سے رشتہ داروں سے دور ہو جاتے ہیں ہمیں انسانوں سے محبت کرنی چاہیے لیکن آج جس دور سے ہم گزر رہے ہیں انسان مال سے محبت کرنے لگا ہے اور انسانوں سے نفرت کرنے لگا ہے یہ رمضان کا مہینہ ہمیں بتاتا ہے کہ مال کی کوئی حیثیت نہیں لوگوں میں اپنا مقام بناؤ لوگوں کے دلوں میں اپنا گھر بناؤ لوگوں کے دل و دماغ میں بسنا سیکھو لوگوں کا تعاون کرو آپ کے محلے میں بہت سارے غریب یتیم مسکین محتاج بیوا ضرورت مند بیمار لوگ ہوں گے ان کی مدد کرو اپنے رشتہ داروں کی مدد کرو آج بہت سارے لوگ جن کو اللہ نے بہت نوازا ہے ہمارے رشتہ داروں میں بہت سارے غریب ہوں گے بہت سارے ہمارے دوستوں میں غریب ہوں گے بہت سارے ہمارے محلے میں غریب ہوں گے ہم اپنی وساط اور طاقت کے مطابق ان کی مدد کریں پہلے رشتہ داروں کی مدد کریں اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا عام لوگوں کو صدقہ کیا جائے تو ایک صدقہ ہوتا ہے کسی رشتہ دار کے اوپر اگر صدقہ کیا جائے تو ڈبل ثواب ملتا ہے صدقے کا بھی ثواب ملتا ہے صلح رحمی کا بھی ثواب ملتا ہے تو رمضان کا مہینہ ہمارے دلوں سے مال کی محبت کو نکالتا یہی وجہ ہے کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے زکاة الفطر ہر ایک کے اوپر ضروری قرار دیا جس کے گھر میں ایک دن کا بھی راشن ہو اللہ کے نبی نے فرمایا وہ بھی زکوۃ الفطر نکالے ایک سا تقریباً اڑھائی کلو کیوں مال کی محبت دل سے ختم کرنا غریبوں کی مدد کرنے کا جذبہ پیدا ہونا یہ ہم کو رمضان سکھاتا ہے اسی طریقے سے رمضان میں جو ہماری تربیت ہوتی ہے وقت کی پابندی کرنا وقت کی پابندی ہم دیکھتے ہیں فجر کی اذان ہونے والی ہے ہمارے سامنے کھانا موجود ہے لیکن اذان کا وقت ہو گیا اذان ہو گئی اب ہم نہیں کھا سکتے وقت سے پہلے ہمیں کھا لینا ہم دیکھتے ہیں کہ مغرب کی اذان کا وقت ہو گیا ہم افطاری کرتے ہیں نہ وقت سے پہلے کر سکتے ہیں نہ وقت سے لیٹ کرتے ہیں قرآن مجید میں اللہ تبارک و تعالیٰ نے کئی مقامات پر وقت کی اہمیت کو اجاگر کیا ہے جو لوگ وقت کو اپنے کنٹرول میں رکھتے ہیں وقت کی اہمیت کو سمجھتے ہیں اللہ انہیں دنیا میں بھی ترقی دیتا ہے اور آخرت میں بھی وہ کامیاب ہوں گے لیکن جو لوگ وقت کی قدر نہیں کرتے ہیں وہ بعد میں بہت پچھتاتے ہیں ہمارے نبی نے فرما نعمتان مقبول فیہما کثیر من الناس صحت والفراغ دو نعمتیں ایسی ہیں ان دونوں کے غلط استعمال کرنے کی وجہ سے اکثر لوگ خسارے اور گھاٹے میں ہیں ایک تو صحت آج اللہ نے ہمیں صحت دیا خوب عبادت کر لو خوب عبادت کر لو یہ صحت اللہ کی بہت بڑی نعمت ہے کتنے لوگ ہمارے بھائی ہیں جو ہاسپٹل کی چارپائی پر پڑے ہوئے ہیں جو اپنے گھروں میں پڑے ہوئے ہیں وہ چاہتے ہیں کہ ان کو موقع ملے تو وہ مسجد چلے آئیں لیکن آ نہیں سکتے ہیں بیماریوں نے ان کو جکڑ لیا ہے بڑھاپے نے ان کو کمزور کر دیا ہے یہ مہینہ ہم کو سکھاتا ہے کہ صحت کی قدر کرائیں کتنے لوگ ایسے ہیں چاہتے ہوئے روزہ نہیں رکھ سکتے ہیں چاہتے ہوئے بھی مسجد نہیں آ سکتے ہیں صحت کی قدر کرو وقت کی قدر کرو ہمارے نبی نے فرمایا دوسری چیز جس کے غلط استعمال کی وجہ سے اکثر لوگ خسارے میں ہیں خالی اوقات لوگ دوستوں کی مجلس میں بیٹھ کر کے گپ شڑا کے میں اپنا وقت ضائع کر دیتے ہیں ہمیں چاہیے کہ اپنے وقت کی قدر کریں پانچ منٹ میں آپ قرآن مجید کا کتنا کتنا حصہ پڑھ سکتے ہیں آپ دعا کرنا چاہیں تو اللہ سے کتنی دعائیں کر سکتے ہیں پانچ منٹ میں آپ کتنی رکعت نماز پڑھ سکتے ہیں وقت کی قدر کرو جو لوگ وقت کی قدر نہیں کرتے ہیں وہ بعد میں بہت پشتاتے ہیں رمضان کا مہینہ ہمیں وقت کی پابندی کرنا اور وقت کی قدر کرنا سکھاتا ہے رمضان کے مہینے میں خواتین بچے اور نئے مسلی مسجدوں میں آتے ہیں بہت ساری خواتین پہلی بار مسجد میں آتی ہیں بہت سارے بچے بہت سارے مسلیان آتے ہیں نئے لوگ ہیں ان کو مسجد کے آداب معلوم نہیں ہیں نماز کا طریقہ معلوم نہیں ہے یہ بہترین موقع رہتا ہے کہ ان کو سمجھایا جائے ان کو بتایا جائے ہم دیکھتے ہیں ہماری صفوں میں چھوٹے چھوٹے بچے جن کو ابھی نماز کا شعور نہیں ہے رمضان کے مہینے میں بڑی تعداد میں آ جاتے ہیں خواتین کے لیے ہماری مسجدوں کے دروازے پہلے سے بھی کھلے تھے آج بھی کھلے ہیں آئندہ بھی کھلے رہیں گے انشاءاللہ دوسرے لوگوں نے حکومت کی دباؤ سے بعض مسجدوں میں خواتین کے لیے دروازے کھولے اللہ کا شکر ہے ہمارے دروازے پہلے سے بھی کھلے ہیں یہ بہترین موقع رہتا ہے کہ خواتین کی اچھی تربیت کی جائے اور میں آپ کو بتا دوں دین کی بقا نسلوں کو دین منتقل کرنے سے ہے ہم کتنے بھی دین دار ہو جائیں آپ کتنے بھی دین دار ہو جائیں اگر ہمارے گھروں میں دین کا ماحول نہیں ہے ہماری خواتین اور ہمارے بچے دین دار نہیں ہیں تو یہ دین باقی نہیں بچے گا اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی وہ حدیث یاد کیجئے حجت الوداع کے موقع پر اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک لاکھ چالیس ہزار صحابہ کرام سے خطاب کرتے ہوئے فرمایا تھا کہا تھا جو لوگ یہاں موجود ہیں ان کی ذمہ داری ہے کہ میری ان باتوں کو ان لوگوں تک منتقل کریں جو یہاں نہیں ہیں دین کی بقا یہی میں ہے کہ دین نسلوں کی طرف منتقل کیا جائے اپنی بیویوں کو دیندار بنائیں اپنے بچوں کو دیندار بنائیں ہم آج ہیں کل نہیں رہیں گے یہی ہمارے بچے دین کے پاسبان ہوں گے یہی ہماری عورتیں ہماری بیمیاں ہمارے بچوں کی صحیح تربیت کریں گی بعض لوگ خواتین کی تربیت بچوں کی تربیت کی طرف توجہ نہیں دیتے ہیں میرے بھائیو تاریخ شاہد ہے نبی کی بیوی بھی اگر غلط ہو تو اس سے جو اولاد پیدا ہوتی ہے وہ ناکارہ ہوتی ہے اللہ تعالیٰ نے سورہ تحریم میں حضرت لوت علیہ السلام حضرت نو علیہ السلام کی بیویوں کا تذکرہ فرمایا یہ دونوں نبی کی بیوی بی تھی لیکن دین سے دور تھیں بے دین تھیں بد دین تھیں ان سے پیدا ہونے والی اولاد بھی بے دین رہی اگر ہم چاہتے ہیں کہ ہمارے گلوں میں اسلامی ماحول ہو تو اپنی بیویوں کی صحیح تربیت کریں اپنے بچوں کی صحیح تربیت کریں رمضان کا موقع بہترین موقع ہے اپنے بچوں کو اپنے ساتھ افطار پر بیٹھائیں اپنے بچوں کو اپنے ساتھ سہری میں جگائیں اپنے بچوں کو اپنے ساتھ نماز میں لائیں ان کو بتائیں کہ نماز کیسے پڑھا جاتا ہے وہ بہت بچے شریر کرتے ہیں شرارت کرتے ہیں شریر بچے ہوتے ہیں ان کو پیار سے سمجھایا جائے ان کو محبت سے سمجھایا جائے ان کو جھڑکا نہ جائے ان کو ڈانٹا نہ جائے کیوں اگر وہ بچے باشعور ہوتے تو ایسی حرکتیں نہیں کرتے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے زمانے میں ایک دیہاتی آیا مسجد میں پیشاب کر دیا واقعہ مشہور ہے وہ بڑا تھا جوان تھا لیکن ہمارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا اس کو یہ مسجد ہے یہاں ناپاکی مت کرو بچوں کو پیار محبت سے سمجھایا جائے بہت سارے مسلی ہماری مسجد میں پہلی بار آتے ہیں مسجد کے آداب نہیں جانتے ہیں نماز کا طریقہ نہیں جانتے ہیں صف میں کیسے کھڑا ہونا لوگوں کو معلوم نہیں ہے لوگ جذباتی ہو جاتے ہیں لوگ بھڑک جاتے ہیں نہیں میرے بھائیو پیار سے سمجھاؤ محبت سے سمجھاؤ یہ رمضان کا مہینہ تربیت کا مہینہ ہے آج جو ہماری مسجد میں پہلی بار آیا ہے اپنے اخلاق سے اس کو اتنا متاثر کریں کہ بار بار ہماری مسجد میں آئے ہمارا دین یہی سکھاتا ہے ہمارا مذہب یہی سکھاتا ہے پیار محبت سے کی جانے والی بات لوگ قبول کرتے نفرتوں سے جذبات میں کی جانے والی باتوں کو لوگ ریجیکٹ کر دیتے ہیں میرے بھائیو رمضان کا مہینہ یہ ہم کو بتاتا ہے کہ ہم کثرت سے دعا کریں اللہ سے قریب ہونے کا بہترین ذریعہ ہے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی وہ حدیث آپ نے فرمایا کہ اللہ تعالیٰ افطار کے وقت ہے. افطار کے وقت اپنے بہت سارے بندوں کو جہنم سے آزاد کرتا ہے اور یہ ہر روز ہوتا ہے افطار کے وقت ہم قصرت سے دعا کریں خود بھی دعا کریں اپنے بچوں کو بھی بتائیں کسی کے کسی کے روزی کا مسئلہ ہوگا کسی کے شادی بیاہ کا مسئلہ ہوگا کسی کے گھر بار کا مسئلہ ہوگا کسی کی بیماری کا مسئلہ ہوگا اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ رمضان کے مہینے میں ہر دن یہ یہ صحیح حدیث ہے اتھنٹک ہے ہمارے نبی نے فرمایا کہ ہر دن مومن کی ایک دعا ضرور قبول ہوتی ہے لہو دا بتن اس کی ایک دعا ضرور قبول ہوتی ہے ہم اللہ سے اس یقین کے ساتھ دعا کریں کہ ہم اس رب کے سامنے اپنا ہاتھ اٹھائے ہیں جو کبھی کسی کو بے مراد نہیں کرتا ہے جو کبھی کسی کے ہاتھ کو خالی نہیں لوٹاتا ہے ہم اس یقین کے ساتھ اگر رب کے سامنے ہاتھ اٹھائیں گے اللہ ہماری دعا ضرور قبول کرے گا حدیث قدسی ہے اللہ تعالیٰ فرماتا ہے کہ میرا بندہ جب میرے سامنے ہاتھ اٹھاتا ہے مجھے شرم آتی ہے کہ اپنے بندے کے ہاتھ کو ایسے کیسے لوٹا دوں وہ ہاتھ اٹھاتا ہے اللہ قبول کرتا ہے تو رمضان کا مہینہ دعا کا مہینہ اللہ سے قریب ہونے کا مہینہ ہمیں چاہیے کہ اس مہینے میں کثرت سے دعائیں کریں اپنے بچوں کو بھی دعا کرنا سکھائیں آج آج بہت سارے لوگ دعا کرنا نہیں چاہتے ہاتھ پھیلانا نہیں چاہتے جو اللہ کے سامنے ہاتھ نہیں پھیلاتا ہے اس کو لوگوں کے سامنے ہاتھ پھیلانا پڑتا ہے اور جو اللہ کے سامنے ہاتھ پھیلاتا ہے اللہ اس کے اس کے ہاتھ کو کسی اور کے سامنے پھیلانے کا موقع نہیں دیتا وہ اللہ جو سب کو دے رہا ہے وہی ہم کو بھی دے گا وہی آپ کو بھی دے گا اللہ سے اپنے تعلقات کو مضبوط کرو دعاؤں کا اہتمام کرو بچوں کو بتاؤ کہ ایک رب ہے ہمارا ایک مالک ہے ہمارا وہی ہماری زندگی چلاتا ہے زندگی اور موت کا مالک وہی ہے اپنے بچوں کے ذہن و دماغ میں یہ بات ڈال دو ہم اسی کے لیے بھوکے رہتے ہیں ہم اسی کے لیے نماز پڑھتے ہیں ہم اسی کے لیے قرآن پڑھتے ہیں اسی کی رضا کے لیے ہم عبادتیں کرتے ہیں اپنے چھوٹے چھوٹے بچوں کے ذہن میں یہ بات ڈال دو یہیں سے دین باقی رہے گا اگر ہم نے اپنے بچوں کو یہ دین کی بنیادی باتیں نہیں سکھائیں تو آپ سمجھ لیجئے کہ دین باقی نہیں رہے گا مسلمان نام کے رہ جائیں گے دین نام کا رہ جائے گا لیکن جو دین کی روح ہے جو دین کا اسپرٹ ہے جو دین کی جو دین کی بنیاد ہے بیس ہے وہ ختم ہو جائے گا اپنے بیوی بچوں کو دیندار بناؤ بھوکے پیاسے ہم کس کے لیے رہتے ہیں دو دو گھنٹے ہم کس کے لیے کھڑے ہوتے ہیں عام حالتوں میں آدمی فجر کی نماز میں نہیں اٹھ پاتا ہے لیکن رمضان میں نیکیوں کی تڑپ دیر سے سوتا ہے پھر بھی فجر سے ایک گھنٹہ پہلے سوا گھنٹہ پہلے اٹھتا ہے اٹھتا ہے کہ نہیں اٹھتا ہے کس نے ہم کو اس بات پر مجبور کیا اللہ کی محبت نے دین کی تڑپ نے یہ باتیں اپنے بچوں کے دماغ میں ڈال دیں یہ باتیں اپنے خواتین کی گھر کی خواتین کے دلوں میں ڈال دیں کہ یہ جو تم رات میں فجر سے ایک گھنٹہ ڈیڑھ گھنٹہ پہلے اٹھ کر کے اپنے گھر کے لوگوں کے سہری کا انتظام کرتی ہو اور عصر کے بعد جب انسان روزے کی وجہ سے پریشان ہو جاتا ہے بھوک اور پیاس سے تڑپنے لگتا ہے ہماری خواتین کچن میں آپ کے لیے افطاری کا انتظام کرتی ان کو بتایا جائے ان کو سمجھایا جائے یہ تمہاری محنتیں رائے گا نہیں ہوں گی تمہاری ان محنتوں کا عجر اللہ ضرور دے گا ان کے لیے دعائیں کریں ان کے لیے اللہ سے مانگیں کہ اے اللہ ہمارے گھر کی بہو ہمارے گھر کی بیٹی ہمارے گھر کی بیوی جو ہمارے لیے ہمیں اٹھ کر سہری کھانا نہیں ہوتا ہے ہمیں افطاری میں مشکل سے افطاری تک ہم گزارتے ہیں لیکن ہمارے گھر کی بہو بیٹیاں ہماری مائیں ہماری بہنیں ہماری بیمیاں گھنٹوں کچن میں رہ کر کے آگ کے سامنے تیل کے سامنے ہمارے لیے سہری اور افطاری کا انتظام کرتی ہیں ان کو بتایا جائے کہ یہ تمہاری محنتیں رائے گا نہیں ہوں گی اور ان کے لیے دعا کریں کہ اللہ ان کو صحت و سلامتی عنایت فرمائے میرے بھائیو یہ رمضان تربیت کا مہینہ ہے اسی طریقے سے اللہ سے قریب ہونے کے لیے یہ رمضان ہمیں موقع فراہم کرتا ہمیں معلوم ہے کہ انسان رمضان میں اللہ سے قریب ہو جاتا ہے انسان سب سے زیادہ کس سے محبت کرتا ہے اپنی بیوی سے یہ بات حقیقت ہے انسان سب سے زیادہ انسانوں میں اپنی بیوی سے محبت کرتا ہے اپنی بیوی کو اپنا ہمراز سمجھتا ہے بہت ساری باتیں جو دوسروں سے نہیں کہہ سکتا ہے اپنی بیوی سے شیئر کرتا ہے بیوی اپنے شوہر سے سب سے زیادہ محبت کرتی ہے لیکن رمضان کے مہینے میں روزے کی حالت میں ہم اپنی بیوی سے دور ہو جاتے ہیں ہم بستری نہیں کرتے ہیں اتنی محبت ہے لیکن پھر بھی کیوں اللہ کو راضی کرنا ہے اللہ کو راضی کرنا آپ کو میں بتاؤں شروع رمضان میں شروع شروع میں رمضان میں پورے ایک مہینہ بیوی سے ہم بستری نہیں کر سکتے تھے یہ پابندی تھی رمضان میں رات میں بھی دن میں بھی کبھی بھی بیوی سے ہم بستری نہیں کر سکتے تھے اللہ تبارک و تعالیٰ نے انسانوں کی کمزوری کو اور انسانوں کی فطرت کا خیال کرتے ہوئے اللہ تعالیٰ نے کیا کہا اللہ جانتا ہے کہ تم خیانت کر بیٹھو گے اس لیے اب ہم نے تم کو یہ موقع دے دیا ہے رات میں تم اپنی بیویوں سے مباشرت کر سکتے ہو ہم بستری کر سکتے ہو تب تک فجر کی اذان تک فجر کی اذان تک جب تک روزہ نہیں شروع ہوتا جب انسان روزہ توڑ دیتا ہے اور جب تک سہری سہری نہیں کرتا اس درمیان اپنی بیمیوں سے ہم بستری کر سکتے ہیں دل میں نہیں کر سکتے ہیں اللہ سے قریب ہونے کے لیے ہم نے اپنی بیوی کو چھوڑ دیا ایک کمرے میں ہوتے ہوئے کتنے نوجوان ہوں گے جن کی نئی نئی شادیاں ہوں گی ہم اپنے حساب سے سب کو مت سوچیں وہ نوجوان جن کی نئی نئی شادیاں ہوئی ہیں ان کے جذبات ان کے احساسات ان کے خیالات ان کے شہوات کیسے ہوں گے ہم محسوس کر سکتے ہیں اپنی طرح سے ہم سب کو مت سمجھیں لیکن وہ نوجوان بھی اپنی خوبصورت اور حسین بیوی گھر میں رکھتے ہوئے اپنے نفس پر کنٹرول کرتا ہے اللہ کی رضا کے لیے اور آگے بڑھئے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم بیس دن تک روزہ رکھتے تھے گھر میں رہتے تھے لیکن اللہ سے قریب ہونے کے لیے آخری عشرے میں اپنی بیوی بی کو چھوڑ کر اپنی بیویوں کو چھوڑ کر مسجد میں آ جاتے تھے اعتقاف یہ کیسی تربیت اللہ تبارک و تعالیٰ نے فرمایا زی نالا حب ال شہبات اللہ تبارک و تعالیٰ نے انسان کے لیے شہوات کے لیے مزین کر دیا ہے سب سے زیادہ انسان کس سے محبت کرتا ہے اپنی بیوی بی سے والبنین اپنے بچوں سے ولقناطیر المقنطرت امنضا والفضہ اللہ نے کئی چیزوں کا ذکر کیا ہے لیکن پہلے نمبر پر اللہ نے کس کا ذکر کیا بیوی بی کا اس آیت سے یہ پتہ چلتا ہے کہ انسان انسانوں میں سب سے زیادہ اپنی بیوی بی سے محبت کرتا ہے سورہ علی عمران کی آیت اور رمضان کے آخری عشرے میں بہت سارے لوگ اللہ سے قریب ہونے کے لیے اپنی بیوی بی کو گھر میں چھوڑ کر خود مسجد میں چلے آتے ہیں دس دن کے لیے مکمل طور پر بیویوں کو چھوڑ دیتے ہیں صرف اللہ سے لو لگاتے ہیں یہ اعتکاف اللہ سے قریب کرنے کا بہترین ذریعہ یہ رمضان تربیت کا مہینہ اگر ہم نے اس رمضان سے تربیت نہیں سیکھی تو ہم کبھی نہیں سیکھ سکتے ہیں میرے بھائیوں ہمیں چاہیے کہ ایک ایک عمل پر غور کریں باتیں بہت ساری ہیں لیکن جمعہ کا مختصر وقت اس بات کا متحمل نہیں ہے کہ گفتگو کو آگے بڑھایا جائے اللہ سے دعا ہے کہ اللہ رب العالمین ہماری عبادتوں کو قبول فرمائے اللہ ہم سب کو سچا پکا مسلمان بنائے ہمارے مرحومین جو ہم سے رخصت ہو گئے ہیں اللہ تعالیٰ ان کی مغفرت فرمائے ان کے قبر کو اللہ نور سے بھر دے جو حضرات بیمار ہیں اللہ تبارک و تعالیٰ ان کو شفائے کاملہ عاجلہ مستمرہ دائمہ نصیب فرمائے اور جو لوگ عبادتوں میں لگے ہوئے ہیں اللہ ان کی عبادتوں کو قبول فرمائے اور جو لوگ عبادتوں سے دور ہیں اللہ تبارک و تعالی انہیں بھی عبادتیں کرنے کی توفیق عنایت فرمائے اے اللہ ہماری زندگیوں میں بار بار رمضان کا مہینہ لا کر کے ہم کو نیکیاں کرنے کی توفیق عنایت فرما اے اللہ ہم سب کو سچا پکا مسلمان بنا دے اے اللہ مسلمانوں کو عزت و وقار کی زندگی نصیب فرما اے اللہ ذلت سے رسوائی سے ہماری حفاظت فرما مولا اے اللہ دین کی سربلندی کے لیے ہم سب کو مل جل کر کام کرنے کی توفیق عنایت فرما اے اللہ ہمارے دلوں میں الفت اور محبت پیدا کر دے اے اللہ ہمارے دلوں سے نفرت کو بغض کو عداوت کو حسد کو تکبر کو گھمنڈ کو اے اللہ دور کر دے مولا اے اللہ جس طریقے سے تیری عبادت کے لیے ہم صف بندی کرتے ہوئے کندھے سے کندھا پیر سے پیر ملاتے ہیں اے اللہ ہمارے دلوں کو جوڑ دے مولا اے اللہ اے اللہ ہم سب کے اوپر رحم و کرم فرما اے اللہ اس مہینے کی برکت سے اس مہینے کی برکت سے مسلمانوں کے درمیان اتحاد پیدا کر دے مولا اے اللہ آنے والے دنوں کو ہمارے لیے سازگار بنا دے مولا اے اللہ اسلام کی سربلند اسلام کو سربلندی عطا فرما مولا اے اللہ ہم سب کو نیکیاں کرنے کی توفیق عنایت فرما مولا اے اللہ ہم سے جو ٹوٹی پھوٹی عبادتیں ہو رہی ہیں یقیناً ہم تیری عبادت کا حق نہیں ادا کر سکتے ہم کمزور ہیں ہم ناتما ہیں اے اللہ ہم تیری عبادت کا حق نہیں ادا کر سکتے اے اللہ ہم کوششیں کر رہے ہیں اے اللہ ہماری کوششوں کو قبول فرما دے اے اللہ ہم کمزور ہیں ہم سے خطائیں ہوتی ہیں غلطیاں ہوتی ہیں تیری عبادتوں میں ہم وہ دلچسپی نہیں دکھا پاتے اے اللہ ہماری کمزوریوں کو معاف فرما دے اے اللہ ہم سب کو نیک بنا دے مولا اے اللہ جب تک دنیا میں رکھ اسلام پر قائم رکھ خاتمہ ہو تو ایمان بالخیر پر ہو ربنا تقبل منا انك انت السميع العليم وتب علينا انك انت التواب الرحيم برحمتك يا ارحم الراحمين امين الحمد لله الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يذلله فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله أما بعد فإن خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الامور محدثاتها وكل محدثه بدعه وكل بدعه دلاله وكل دلاله في النار. فاعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم. ان الله وملائكته يصلون على النبي يا ايها الذين امنوا صلوا عليه وسلموا تسليما اللهم صل على محمد وعلى ال محمد كما صليت على ابراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد اللهم انصر من نصر دين محمد صلى الله عليه وسلم وجعلنا منهم وخذل من خذل دين محمد صلى الله عليه وسلم ولا تجعلنا منهم عباد الله رحمكم الله إن الله يعمر ويأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون اذكروا الله يذكركم ودعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر وأقيموا الصلاة